अस्सलाम वालेकुम जी। हमने कुछ दिन पहले एक ख़बर आपसे शेयर की थी और उस ख़बर के अंदर हमने अर्ज़ किया था कि जनाब इमरान ख़ान साहब जो हैं वो मुलाकात के लिए तड़पते फड़कते फिर रहे थे और वो चाहते थे कि पाकिस्तान की जो मिलिट्री इस्टब्लिशमेंट है उसके किसी सतह के ऊपर उनकी मुलाकात हो और फिर वो उस मुलाकात को गाएं बजाएं और कहें कि मेरे से माफ़ियाँ मांग रहे हैं। उन्होंने मुख्तलिफ़ ज़राए से इस मुलाकात के लिए पैगामात भेजे। पैगामात ले जाने वाले जो हैं हमने उनका नाम आपको अर्ज़ कर दिया और आखिरकार हमने आपको बताया कि जनरल एहसान और पाकिस्तान की एक ऐसी फ़ोर्स के सरबराह से मुलाकात हुई जिनका ताल्लुक़ बड़ी फ़ौज से नहीं है। और जब ये मुलाकात निकली और इसके अंदर से बताया गया कि उनको टोटल ना हो गई है। जब ये मुलाकात बाहर निकलती है और इसकी ख़बरें जो हैं वो मुख्तलिफ़ व्लॉगर्स देते हैं और हमारे भाई जो हैं मुमताज़ भट्टी साहब भी ये मुलाकात देते हैं, इसकी इत्तला देते हैं, तो फिर फ़ौरी तौर पे हरकत में आ जाता है सिलसिला और हरकत में आके इस खबर को मैनूवर करने की कोशिश होती है। इससे पहले मैं आपको दो वाक़यात बताना चाह रहा हूँ और दोनों ज़ाती चूँकि वाक़यात हैं इसलिए, लेकिन उस खबर को किस तरह मैनूवर किया गया वो आपको नज़र आ जाएगा। खुर्रम दस्तगीर साहब जो थे वो वज़ीर थे। वो अपनी फैमिली के साथ गुजरांवाला में किसी फैमिली रेस्टोरेंट के अंदर जो थे वो खाना खा रहे थे। वहाँ पे बैठे हुए कुछ नौजवानों ने आवाज़ें कसे। ज़ाहिर है उनका ताल्लुक़ यूथियों से ही हो सकता है, यूथिया ब्रिगेड से ही हो सकता है। उन्होंने जो है वो उसके ऊपर पुलिस को कॉल किया और इल्ज़ाम ये है कि उन्होंने ख़ुद भी धोया, माशाल्लाह हैं वो हैं, उन्होंने ख़ुद भी पहले धोया उनको, लेकिन जो असल इत्तलात हैं वो ये हैं कि लेकिन यूथियों ने उसको कहा कि देखें जनाब किस तरह आमरीत और किस तरह खाना खाते हुए एक फैमिली को, वो फैमिली नहीं थी, वो तलंगे थे, तलंगों का ग्रुप था, लेकिन डिस्प्ले उसको ऐसे किया गया जैसे कि खुर्रम दस्तगीर साहब अग्रेसर थे उसके अंदर। हालांकि जब वो पूरी दास्तान खुली कि वो अपनी फैमिली के साथ वहाँ पे मौजूद थे और ये लोग इस बात से कतई नज़र के कोई शख्स अपनी फैमिली में है बकवास करने से, आवाज़ें कसने से बाज नहीं आ रहे थे, तो उन्होंने पहले होटल इंतज़ामिया को कहा, होटल इंतज़ामिया ने पुलिस को कॉल किया। अब यही इसी तरह का एक वाक़या जो है वो इस्लामाबाद में हुआ है और इसमें विक्टिम बने हैं अताउल्लाह तारड़ साहब। और अताउल्लाह तारड़ ने जो है वो भी अपनी फैमिली के साथ किसी होटल के अंदर खाना खा रहे थे, किसी रेस्टोरेंट के अंदर, और वहाँ पे यूथिया मजहूल कौमल जाहिली अलिल अकल महदूद की एक अदद बटालियन पहुँच गई और उन्होंने उनके ऊपर उसी तरह की बदतमीज़ी और बदगुमानी बद तहजीबी शुरू कर दी। इस पर होटल इंतज़ामिया ने पुलिस को तलब फरमाया और होटल इंतज़ामिया उनको बाइज़्ज़त तरीके से वहाँ से ले गई। उसके बाद यूथियों ने जो शोर शराबा किया और जो बातें फैलाना शुरू की वो ये थी कि आवाज़ें कसने हंसने पर गिरफ्तार करवा दिया। आप किसी की फैमिली का मजाक नहीं उड़ा सकते, लेकिन इस बात का जिक्र नहीं था कि अताउल्लाह तारड़ ने उनको ना सिर्फ के माफ़ कर दिया बल्कि उनको पुलिस की कस्टडी से रिहाई भी दिलवा दी। तो यूँ खबर क्या होती है और उसको पीटीआई का जो खरबों रुपए लगा के बनाया गया सोशल मीडिया का जो भौंके हैं वो किस तरह की बात डिस्प्ले करते हैं। तो बात फिर वहीं पे आ गई कि खबर क्या थी। खबर तो ये थी कि जनाब महात्मा ने मिन्नतें करके, तरले करके, बेगिंग करके जो मुलाकात ली थी वो मुलाकात मुतलका लोगों तक नहीं हो सकी और मुलाकात कदरे कम लेवल के जाके जो इर्रेलेवेंट हो चुके हों इस निज़ाम से उनके साथ थी। ठीक है, अब इस शर्मनाकी को कैसे कवर किया जाए, तो उन्होंने कहा कि इस शर्मनाकी को ARY कवर करेगा और ARY की खबर के अंदर जो मैनूवरिंग की गई, जो मैनिपुलेशन की गई वो ये कि इमरान खान ने पीपल्स पार्टी और PMLN से बैकडोर राब्ते कर लिए हैं, को इस तरह की खबर फोड़ी गई। इमरान खान भीख मांग रहा है मुलाकात की
اور بدنیتی اس میں یہ شامل ہے کہ اگر یہ ملاقات ہو جاتی ہے تو وہ پھر اس کو گا سکے اپنے جلسوں کے اندر کہ میرے سے معافی مانگنے آئے تھے، میں نے کہا نہیں یہ کرو پھر میں تمہیں کروں گا، وہ والا جو ہے اس کا معافی مانگنے والا جو ایپیسوڈ ہے اس کو سبورٹ کیا گیا، اس کو نہیں ہونے دیا گیا، تو اس کے اوپر پھر اس کو مینوور اس طرح کیا گیا، اے آر وائی استعمال ہوا، اور اے آر وائی کو باقاعدہ کریڈیبل بنانے کے لیے یا اس کو شہید بنانے کے لیے اس کے خلاف ایک ٹرینڈ بھی بنایا گیا۔ یہ ساری میڈیا مینوپولیشن تھی کہ جی اے آر وائی تو بک گیا، انہوں نے تو ادھر کی خبر دی، انہوں نے ادھر کی خبر نہیں تھی، انہوں نے پی ٹی آئی کی خبر دی تھی۔ پی ٹی آئی کا یہ مقصد تھا، یہ آبجیکٹو تھا کہ یہ خبر جائے گی اور اس خبر کے بعد جو ہے وہ ہم کہیں گے کہ ہمارے تو ان سے تو رابطے نہیں، ہم تو پولیٹیکل فورس ہیں، ہم پولیٹیکل فورسز سے بھی رابطہ کر رہے ہیں۔ مجھے یاد آ گیا وجاہت مسعود صاحب نے بیٹھک میں بیٹھ کے آف دا کیمرہ یہ بات کہی تھی، اور آن دا کیمرہ بھی کہی تھی، لیکن آف دا کیمرہ ہم نے زیادہ ڈیٹیل میں ڈسکس کی تھی۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ عمران خان صاحب اپنے موجودہ رویے سے خود کو پاکستان کی سیاسی قوتوں میں آئسولیٹ تو انہوں نے کر لیا ہوا تھا، اب وہ دوسری قوتوں کے ساتھ بھی روابط جو ہے اس کو منقطع کر کے خود کو ایک ریشم کے کیڑے کی طرح ایک کوکون میں بند کرتے جا رہے ہیں، اور یہ ان کے لیے بہت خطرناک ہوگا۔ یہ وجاہت مسعود صاحب کا کہنا تھا ہماری اس گفتگو کے اندر۔ انہوں نے کہا یہ بہت خطرناک راستے پہ چل پڑے ہیں اور یہ خود کو کرتے جا رہے ہیں، اور وہ سیلف کلیمڈ جو سیلف بوسٹڈ ایگو جو ہے، اپنے آپ کو ترم خان سمجھنا اور کمال کی چیز سمجھنا، اور کرتوت جڑی ہے وہ آنے دی نہ ہوئے، ٹھیک ہے، یہ اس بیماری کا جس کو ہم نرگسیت بھی کہہ سکتے ہیں، سیلف ایگو بھی کہہ سکتے ہیں، یہ آر اے شہزاد صاحب جو ہیں یہ بتا سکتے ہیں، وہ چونکہ سائیکالوجی کے ماہر ہیں تو وہ یہ بتا سکتے ہیں کہ اس خصوصیت کو یا اس عادت کو کیا کہا جاتا ہے۔ عمران احمد خان نیازی چونکہ نرگسیت کے مارے ہوئے ایک قابل رحم شخصیت ہیں، ٹھیک ہے، اور مطلب کہ اس سے اگلے لیول جو ہوتا ہے نا وہ پاگل پن ہوتا ہے، پھر بندہ اٹا چک کے بازار میں نہیں چھڑاں گا کہندے پھر دینے، اور قمیض پھٹی ہوتی ہے اس کی، قمیض تو ویسے بھی پھٹی ہوتی ہے، شلوار الٹی پہنی ہوتی ہے، تو وہ کرتے پھرتے ہیں جی۔ تو یہ آر اے شہزاد صاحب اس پہ رہنمائی فرمائیں کہ اس کا مطلب کیا ہے۔ تو انہوں نے بیسیکلی نا وہ جو تھا وہ اس سے پلے کرنے کی کوشش کی ہے کہ جو اصل انفارمیشن ہے کہ بھیک مانگی جا رہی ہے ملاقات کی، ملاقات نہیں ہو رہی، اور اگر نہیں ہو رہی تو ان کو گندا کیسے کیا جائے، اور ان کو گندا کیوں نہ کیا جائے، سب کے جسم کے اوپر جو ہے وہ گند پوت دیا جائے نا، مطلب کہ گند میں کھڑے ہوئے ہیں، گند ایک دوسرے کی طرف مار رہے ہیں، کچھ اجلے کپڑوں والے بندے پرے ہو کے کھڑے، انہوں نے بھی پورے گند دے گولے سٹے جان، اور وہ گند سے پوری طرح اسی طرح ہی مستفید ہوں جس طرح کہ ہم ہو رہے ہیں۔ ہر ایک سے بد زبانی، بد کلامی، گالم گلوچ، بکواسیات، واہیات، ان کے جتنے بھی پالتو ہیں سوشل میڈیا کے اکاؤنٹس جو ہیں 25,000 روپے مہینے والے، وہ جو ہیں وہ آپ کو ہر بات کے اوپر آ کے بکواس کریں گے، بھونکیں گے، گالی بکیں گے۔ مطلب اب جتنے بھی پاکستان کے اندر پی ٹی آئی کے کرٹکس ہیں انہوں نے اپنے کومنٹ بند کر دیے ہیں، سلیم صافی سے لے کے محسن تک ہیں، وہ سب نے بند کر دیے ہیں۔ بلکہ میں دیکھا ظفر حجازی جیسے شریف آدمی اس نے بھی کومنٹ بند کیے ہوئے تھے کہ بھونکتے ہیں اور بے تکان بھونکتے ہیں، اور اتنا بھونکتے ہیں کہ لرزش دم تک جاتی ہے، تو لہٰذا بہتر ہے کہ ان کو بند کر دیا جائے۔ تو اس بھونکا بھونکی کے اندر انہوں نے اپنی طرف سے میڈیا مینورنگ کی کوشش کی ہے۔ میں جو ہے وہ خبر دینے اے آر وائی پہ خبر دینے والے بٹ صاحب جو ہیں ان کی کریڈیبلٹی پہ کوئی شک نہیں کر رہا، انہوں نے یقیناً درست خبر دی ہوگی، لیکن اگر سورس ہی ان کا جو ہے وہ دوسرے پاس بیٹھا ہو تو پھر کیا کہا جا سکتا ہے۔ ملاقات ان لوگوں سے نہیں ہوئی جن کی ملاقات بیچ کے کہا جاتا سٹیج پہ کھڑے ہو کے کہ وہ مجھ سے معافی مانگنے کی کوشش کر رہے ہیں اور میں ان کو معاف نہیں کروں گا، یہ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ تو لہٰذا یہ والا طریقہ اپنایا گیا کہ سب کے اوپر گند اچھال دیا جائے کہ سب ان سے ملنے کی کوشش کر رہے ہیں اور سب کو یہ۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔